من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو اس وقت رجب کا مہینہ چل رہا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوں دعا فرمایا کرتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان اے اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکت عطا فرمائیے اور ہم کو رمضان تک پہنچائیے. کیوں دعا فرماتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اور رجب سے رمضان کی تیاری، رمضان کا انتظار، رمضان کے لیے دعا کا اہتمام کیوں فرماتے تھے؟ اس وجہ سے کہ رمضان نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے اور نیکیاں کمانے کا ایک زبردست سیزن ہے، ایک بہترین موسم ہے. اس دنیا کے اندر انسان کے لیے اگرچہ کہ ہم لوگ یہ عقل اور سمجھ کم رکھتے ہیں اور ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں انسان کے لیے کامیابی کی بات یہ ہے کہ انسان زیادہ سے زیادہ پیسہ جمع کر لے، دولت اکٹھا کر لے، دنیا کے اعتبار سے بڑائی حاصل کر لے، لیکن یہ سب دھوکہ ہے. دنیا میں سب سے کامیاب انسان وہ ہے جو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائے، جو جتنا نیکیاں کمائے اور نیکیوں کو بچا کر رکھ سکے، نیکیوں کی حفاظت کر پائے، نیکیاں باقی رکھ کر آخرت میں لے جائے، وہ انسان اتنا ہی بڑا کامیاب انسان ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں روپیہ پیسہ زیادہ ہو تو انسان کامیاب ہے، لیکن ایسا نہیں. البتہ اگر روپیہ پیسہ نیکی کے کاموں میں مددگار بن جائے تو وہ اچھی چیز ہے. جیسے حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ دو آدمی ہیں جو قابل رشک ہیں، جن کے اوپر آدمی رشک کی نظر ڈال سکتا ہے، پسندیدگی کی نظر ڈال سکتا ہے، ان کے جیسا ہونے کی خواہش کر سکتا ہے. وہ دو آدمی کون ہیں؟ ایک وہ آدمی جس کو اللہ نے حکمت دی، رجل آتاہ اللہ الحکمہ، علم دیا، دانشمندی، سمجھداری دی، اور وہ لوگوں کو علم پہنچاتا ہے، تعلیم دیتا ہے، لوگوں کے درمیان فیصلے کرتا ہے، لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے، تو نیکی کا کام کر رہا ہے، نیکیاں جمع کر رہا ہے، تعلیم دینا، لوگوں کو علم پہنچانا، لوگوں کے مقدمات فیصل کرنا، لوگوں کی پریشانیوں الجھنوں کو دور کرنا، بڑا خدمت کا کام ہے، نیکیاں جمع کر رہا ہے. دوسرے وہ آدمی، رجل آتاہ اللہ مالا فسلطہ علی ہلاکتہ فی الحق، وہ آدمی جس کو اللہ نے مال دیا اور مال کو صحیح جگہ پر خرچ کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائی. جس میں یہ دونوں چیزیں جمع ہوں وہ قابل رشک ہے.
اور جس میں یہ دونوں چیزیں جمع نہ ہوں، صرف مال ہو، وہ قابل رشک نہیں ہے۔ وہ اس پر رشک کرنے والے، قرآن میں اشارت النص سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جاہل لوگ ہیں، حقیقت سے بے خبر ہیں۔ قارون کے پاس مال تھا، حضرت موسیٰ نے نصیحت فرمائی، احسن کما احسن اللہ علیک، اللہ نے تیرے ساتھ احسان کیا، تیرے اندر کیا چیز تھی، اللہ نے اپنے کرم سے دیا تجھ کو، لہذا تو بھی لوگوں کے ساتھ احسان کر۔ تو کہنے لگا، انما اوتیتہ علی علم عندی، میری ہوشیاری سے ملا ہے، میری صلاحیت سے ملا ہے، میری چالاکی سے ملا ہے۔ نہیں مانا نصیحت کو، پھر اللہ نے زمین میں دھسا دیا۔ جب وہ اپنی شان و شوکت کے ساتھ نکلا تو لوگوں نے دیکھ کر کہا، یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، کاش ہم کو بھی ایسا مال ملتا جیسا قارون کو ملا ہوا ہے، انہ لذو حظ عظیم، بہت قسمت والا ہے، بڑا خوش نصیب ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ لوگ صحیح نہیں تھے، علم نہیں تھا ان کے پاس، ان کے مقابلے میں وہ لوگ تھے جن کے پاس علم تھا۔ تو انہوں نے کیا کہا، وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا، ارے تم کو کیا ہو گیا، عقل ماری گئی تمہاری، اللہ کے پاس ملنے والا ثواب اس سے بہت بہتر ہے اس کے لیے جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے، یہ کوئی چیز نہیں ہے، ثواب جو اللہ کے پاس ملنے والا وہ ہے۔ تو مال اگر مل جائے مگر خیر کے کاموں کی توفیق نہ ہو تو وہ مال قابل رشک نہیں ہے، اس مال پر رشک کرنے والے کے پاس گویا علم نہیں ہے، جہالت ہے۔ اب ہم لوگ خود اپنے آپ پر غور کریں کہ ہم کس خانے میں ہیں۔ اگر ہم صرف مال والوں پر رشک کر رہے ہیں تو معلوم ہوا کہ اوت العلم، الذین اوت العلم میں شامل نہیں ہوئے ہم لوگ۔ ہاں، جس کو صرف مال ملا ہوا ہے وہ قابل رشک نہیں ہے، مال ملا ہے اور وہ اچھے کاموں میں خرچ کرتا ہے۔ حضرت مولانا شاہ جمال الرحمن صاحب دامت برکاتہم آج کل فرما رہے ہیں کہ بھئی مال جہاں خرچ کر رہے ہو دیکھ لو، تین خانے ہیں، تین میں سے کوئی ایک میں خرچ ہو رہا، یا تو ثواب کے کام میں خرچ ہو رہا ہے، رشتہ داروں کی مدد کی، پڑوسیوں کی مدد کی، دوستوں کے کام آئے، ضرورت مندوں کی مدد کی، اچھے کاموں میں مال لگایا تو ثواب کے خانے میں جا رہا ہے، یا پھر عذاب کے خانے میں جا رہا ہے، پٹاخے چھوڑنے میں خرچ کر دیا، بینڈ باجے میں خرچ کر دیا، ناچ گانے میں خرچ کر دیا، عذاب کے خانے میں جا، اور اپنی ضروریات پہ خرچ کیا، اپنے کھانے پہ، کپڑے پہ، مکان پہ، سواری پہ، اپنی ساری چیزوں پہ، تو حساب والا خانہ۔ تو ثواب والے خانے میں تو ثواب ملے گا، چیریٹی میں خرچ کر دیا تو انکم ٹیکس والے نہیں پوچھیں گے، بھائی ٹھیک ہے یہ تو آپ نے اس کو دے دیا جس کو اے ٹی جی حاصل تھا، تو پوچھا نہیں جائے گا کچھ آپ سے۔ ہاں، عذاب والے خانے میں خرچ کیا تو پکڑ ہے، اور جو اپنے لیے خرچ کر رہا ہے وہ کون سا خانہ ہے، حساب والا خانہ ہے، اس کا ریٹرن داخل کرنا پڑے گا، پائی پائی کا حساب دینا پڑے گا، کیوں خرچ کیا بھائی، کہاں خرچ کیا، کس نیت سے خرچ کیا۔ یہاں تو نیت نہیں پوچھی جاتی، وہاں نیت پوچھی جاتی ہے، یہاں صرف خرچ دیکھا جاتا ہے، وہاں دل دیکھا جاتا ہے۔ اسی لیے مال اپنی ضرورت پر خرچ کرنا جائز ہے، راحت آرام کے لیے خرچ کرنا بھی جائز ہے، اللہ نے مال دیا ہے تو اے سی لگا لو، گناہ نہیں ہے، آرام دہ گاڑی خریدو، گناہ نہیں ہے،
اچھا کپڑا پہنو، آرام دہ کپڑا پہنو، گرمی میں اچھا کاٹن پہنو، سردی میں اچھا اون پہنو، گناہ نہیں ہے، راحت آرام کے لیے خرچ کرو، اور کچھ زینت کے لیے بھی خرچ کرو ایک حد تک، مرد مرد کے حساب سے، عورت عورت کے حساب سے، ایک حد اور دائرے کے اندر، اس میں بھی گناہ نہیں. گاڑی دیکھنے میں اچھی لگے، اچھا کلر کرایا، اچھے کلر والی خریدی، کوئی بات نہیں. کپڑا دیکھنے میں بھی اچھا لگے بھائی، کچھ تھوڑی قیمت زیادہ ہے اس کی، کوئی بات نہیں، اچھا پہنو، دیکھنے میں بھی اچھا دکھے کپڑا، گھر میں بھی کچھ خوبصورتی ہو. لیکن یہ جو زینت اور خوبصورتی ہے، اس کا بارڈر ملتا ہے آگے سے، جو گناہ کی سرحد ہے، وہ ہے دکھاوا، معتبری، شان دکھانا. پھر یہ وہ بارڈر ملے ہوئے ہیں بہت. تو اسی وجہ سے کہا کہ اس میں ایک لیمٹ کے اندر ہے، کیونکہ یہ لیمٹ جب آگے بڑھتی ہے تو پھر یہ ہو جاتا ہے دکھاوا، نام و نمود، اپنی شان بگارنے کے لیے، لوگوں پر مال سے اپنی بڑائی دکھانے کے لیے، تو پھر وہ گناہ. تو مال اپنے لیے خرچ کرو، لیکن جہاں نیت بگڑی، نام و نمود کا جذبہ آیا، دکھاوے کا جذبہ آیا، وہاں گناہ کے اکاؤنٹ میں ہے پھر وہ. اب ریٹرن میں سب داخل کرو، کہاں خرچ کیا، کیوں خرچ کیا. اللہ تعالیٰ دل کی کیفیت دیکھتے ہیں. انسان زبان سے تو بولتا ہے بھائی میں رشتہ داروں کے واسطے کھلا رہا ہوں 1000 آدمیوں کو، مگر وہ رشتہ داروں کے لیے بھی مصیبت ہے، راحت سے زیادہ تکلیف ہے ان کے لیے بھی، اور دوسرے موقعوں پہ کوئی خدمت نہیں کرتا، بس وہ 1000 آدمی کی دعوت کر کے زندگی بھر کے لیے چھٹی سمجھ رہا ہے اپنی. اس میں بھی کھانا ایسا کھلا رہا ہے جو زہر ملا ہوا ہے. ہماری دعوتوں پہ بہت غور کرنے کی ضرورت ہے. دعوتوں میں کیٹرنگ والے بولتے ہیں کہ 10 آئٹم دیں گے اتنے پیسوں میں، ہم بھی خوش ہو جاتے ہیں کہ 10 آئٹم مل رہے ہیں، 10 میں 10 قسم کے زہر ملے ہوئے، سمجھے آپ، 10 میں 10 قسم کے زہر ملے ہوئے ہیں، کیمیکلز، نقصان دہ چیزیں. خالی گنانے بیٹھو تو جمعہ کا پورا وقت ختم ہو جائے گا. اگر میں خود شمار کروں آپ کو کہ اس میں کیا کیا نقصان کی چیزیں ہیں، تو پورا وقت اسی میں ختم ہو جائے گا میرا، اتنا نقصان بھرا ہے. تو اگر اللہ نے مجھے مال دیا تو میں یہ سوچ سکتا ہوں کہ بھائی ایک اور دو ہی آئٹم کھلاؤں گا، مگر کیمیکل نہیں ملاؤں گا، نقلی چیز نہیں ملاؤں گا، کلر نہیں ملاؤں گا، آئی سینس نہیں ملاؤں گا، لوگوں کو اچھا لگے کہ نہ لگے، مگر میں کیوں زہر کھلاؤں لوگوں کو. اور حیدرآباد کے مسلمان تو روزانہ دعوتیں کھا کھا کے اپنی صحت برباد کر رہے ہیں، اور دوسری بربادیاں اپنی جگہ پہ. تو بہرحال نیت اللہ تعالی جانتے ہیں، نیت اچھی ہے، اللہ نے دیا، اچھا کھلاؤ لوگوں کو، پھر یہ کیوں ملاوٹی کھلا رہے ہو، نمائش مقصود ہے. تو بہرحال میرے دوستو، بات اصل میں یہ عرض کی جا رہی ہے کہ مال یا تو ثواب کے خانے میں خرچ ہو رہا ہے، یا عذاب کے خانے میں خرچ ہو رہا ہے، یا حساب کے خانے میں خرچ ہو رہا ہے. جو اپنے لیے خرچ ہو رہا ہے وہ حساب کے خانے میں ہے، اس کا ریٹرن داخل کرنا پڑے گا، حساب اللہ کے پاس دینا پڑے گا کہ کہاں خرچ کیا. تو یہ مال اگر اچھے کاموں میں خرچ ہو رہا ہے تو ہمارے لیے ایک نیکیاں کمانے میں مددگار ہے. اور اس دنیا میں عقل مند آدمی وہ ہے، کامیاب وہ ہے جو نیکیاں کمائے، عقل مند وہ ہے جو نیکیاں کمائے اور نیکیاں بچا کر رکھے. صرف کمانا بھی کافی نہیں ہے، کمانے کے ساتھ ساتھ بچا کے رکھنا ہے، محفوظ رکھنا ہے.
ورنہ پھر حدیث شریف میں آیا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا اتدرون مل مفلس، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ لوگوں نے عرض کیا حضور ہم میں مفلس یعنی فقیر، کنگال، دیوالیہ، کچھ نہیں ہے اس کے پاس، وہ کون ہے ہمارے درمیان؟ تو وہ ہے جس کے پاس لا درہم لہ ولا متاع، جس کے پاس روپیہ نہیں ہے، سامان نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نمازیں لے کے آئے گا، صدقے لے کے آئے گا۔ المفلس من امتی من یأتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وصدقہ، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نمازیں لے کے آئے گا، روزے لے کے آئے گا، صدقے لے کے آئے گا، مگر اس حال میں آئے گا کہ قد شتم هذا وغرب هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا وقذف هذا، کسی کو مار دیا، کسی کو گالی گلوچ کر دی، کسی کا خون بہا دیا، کسی پر تہمت الزام لگا دیا، اسے بدنام رسوا کر دیا، سب کو کہا جائے گا کہ اس کو نیکیاں دو۔ لوگ آئیں گے، کہا جائے گا بھائی ان کو نیکیاں دے دو، نیکیاں دے دے گا، نیکیاں ختم ہو جائیں گی، پھر بھی لوگ آئیں گے کہ یا اللہ ہم کو بھی ستایا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کے پاس دینے کے لیے تو ہے ہی نہیں کچھ، تو ایسا کرو تمہارا جتنا حق ہے اس کے حساب سے اتنے گناہ اپنے اس پہ ڈال دو۔ تو اس نے ڈال دیے۔ پھر دوسرا آیا، بھائی نیکیاں تو نہیں ہیں اس کے پاس، تم تھوڑے ڈال دو، تم اپنا حق جتتا ہے اتنے حق کے وقت، تو لوگ ڈالتے جائیں گے ڈالتے جائیں گے، تو پھر گناہوں کا ڈھیر لگ جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کو لے جا کے دو زخمیں ڈال دو۔ تو کمایا تو مگر بچایا نہیں، محفوظ نہیں رکھا اس کو، جو کمایا تھا سب برباد ہو گیا، دوسروں کو دے دینا پڑا، نماز ہم نے پڑھی ثواب دوسرے کو چلا گیا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوتا کہ کوئی ان کی غیبت کر رہا ہے تو امام صاحب مٹھائی بھیجتے ہدیے میں، بھائی تم نیکیاں بھیج رہے ہو اتنی قیمتی چیز تو نہیں دے سکتا، مٹھائی بھیج رہا ہوں، مٹھائی کھا لو، کیونکہ تم جو نیکیاں بھیج رہے ہو وہ اس سے بہت زیادہ قیمتی۔ تو نماز ہم پڑھیں ثواب دوسرے کو پہنچے، دوسرا لے جائے۔ تو نیکیاں کمانا، نیکیاں بچانا۔ فقہا نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ ایک آدمی اگر یہ وصیت کر جائے کہ میرا مال ان لوگوں پر خرچ کیا جائے جو سب سے زیادہ عقل مند لوگ ہیں، اگر جانے والا کہتا بھائی زید کو دے دو، عمر کو دے دو، اس کو دے دیتے، مسجد میں لگا دو، مسجد میں لگا دیتے، مدرسے میں لگا دو، مدرسے میں لگا دیتے، جانے والا یہ بول کے گیا ہے کہ جو سب سے زیادہ عقل مند ہیں ان پہ خرچ کرو مال، اب کس کو کہا جائے کہ بھائی سب سے زیادہ عقل مند ہے؟ اب ہم بولیں کہ بھائی کیا کون ہے، کیسے سمجھیں گے ہم؟ تو بھائی ایک بڑا امتحان ایگزام رکھیں گے، ٹیسٹ رکھیں گے، دیکھیں گے جانچ کے کہ کون زیادہ عقل مند ہے، چالاکی میں، ہوشیاری میں۔ مگر فقہاء کرام کہتے ہیں کہ یہ مال ان لوگوں پر خرچ کیا جائے گا جو اپنے ضروری حقوق ادا کرنے کے بعد، بیوی بچوں کے یا جو بھی ذمہ داری شرعاً ان کے اوپر ہے اس کو ادا کرنے کے بعد، اپنا باقی وقت سارا کا سارا عبادت میں، ذکر میں، تلاوت میں، اللہ کی یاد میں، نیکیاں کمانے میں صرف کرتے ہیں، یہ دنیا میں سب سے زیادہ عقل مند لوگ ہیں، مال ان پہ خرچ کرو، سب سے زیادہ عقل مند یہ ہیں، مال ان پہ خرچ کرو، یہ ہیں عقل مند۔ ہماری نظر میں عقل مند کون ہے؟ جو پیسہ بہت کمائے، حالانکہ کتنے ہی پیسہ کمائے مرنے کے بعد امیر فقیر دونوں برابر ہیں۔ دواخانے میں ایک فقیر کی لاش رکھی ہوئی ہے، ایک پیسہ اس کی جیب میں، اس کی ملکیت میں نہیں ہے، اور وقت کا بڑا سے بڑا مالدار ہو، کوئی امبانی ہو، اڈانی ہو، کوئی بل گیٹس ہو، کوئی ہو، وقت کا قارون ہو، اس کی لاش دواخانے میں رکھی ہوئی ہے، دونوں کی لاشیں دواخانے میں رکھی ہوئی ہیں، بتاؤ دونوں میں سے کون مالدار ہے؟ کسی کے بھی پاس مال نہیں ہے۔ مرنے کے بعد یہ وہ دونوں برابر ہیں، اس کا نہیں ہے جس کے وارثوں کا۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال،
حضور نے فرمایا مالک ما قدمت ومال وارثک ما اخرت، تیرا مال تو وہ ہے جو آگے بھیج دیا تو نے، امریکہ بھیج دیا، نیوزی لینڈ بھیج دیا، سوئٹزرلینڈ بھیج دیا، وہاں کے کھاتوں میں بھیج دیا، تو آخرت میں بھیج دیا وہ تیرا ہے، مالک ما قدمت ومال وارثک ما اخرت، اور جو چھوڑ کے جا رہا ہے وہ تیرے وارث کا مال ہے، تیرا مال نہیں ہے، وارث کا مال ہے تیرا نہیں ہے. تو مر گیا تو مالدار سے مالدار کی لاش پڑی ہوئی ہے دوا خانے میں، وہ فقیر ہو گیا. اب ہاں اگر اس کے پاس ایمان اور اعمال صالحہ ہیں تو وہ اب آخرت کا امیر ہے، وہ عقل مند ہے، وہ عقل مند ہے. اور دنیا میں اللہ تعالی نے سب سے زیادہ علم دیا انبیاء کو، تو سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے رمضان کا انتظار فرما رہے ہیں، دعا فرما رہے ہیں، اہتمام فرما رہے ہیں، کیونکہ وہ نیکیاں کمانے کا سیزن ہے اور نیکیاں بچانے کی تربیت اور ٹریننگ کا بھی سیزن ہے، مگر ہم لوگ فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں اس سے. نیکیاں کماؤ، بھاؤ بڑھ گیا بہت، ایک عمل کرو 70 گنا پاؤ، 700 گنا پاؤ، اور ساتھ ہی روزے میں مشق کرو مال بچانے کی، نیکیاں بچانے کی، غیبت مت کرو، جھوٹ مت بولو، گناہ مت کرو. روزہ تو ہے ہی اسی کا نام ہے، روزہ ہے اسی کا نام، کہ روزے میں مشق اسی کی ہے کہ بھائی نیکیاں بچاؤ، مال بچاؤ، اپنا محفوظ کرو، مگر ہم لوگ روزہ ویسا نہیں رکھتے. بہرحال ابھی سے ایک فکر کریں، گزشتہ رمضان تو ہمارا، اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے گھروں میں گزر گیا، جیسا تیسا گزرا. اب جو رمضان ہے اللہ کرے ہماری مسجدیں آباد رہیں معمول کے مطابق. گزشتہ ہم نے عید کی خریداری نہیں کی، بازار نہیں گئے، اور ویسے برسوں سے آپ کی خدمت میں عرض کی جا رہی ہیں یہ باتیں کہ بھائی رمضان بازاروں کا مہینہ نہیں ہے، نئے کپڑے عید کے دن کوئی ضروری نہیں ہے، بڑوں کے لیے کچھ زیادہ اہمیت نہیں ہے، چلو بچوں کو خوش کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے، سال بھر میں کچھ کپڑوں کی ضرورت بھی ہوتی ہے، تو جو کچھ لینا ہو تھوڑا بہت ابھی سے فکر کر لو اپنی ضروریات کے اعتبار سے، بچوں کے لیے خاص طور پہ، اپنے کو بھی ضرورت ہے بس ابھی سے، گھر کی عورتوں کو بھی بتا دو بس ابھی کر لینا ہے کام. اور رمضان کا مبارک مہینہ بازاروں کے لیے نہیں رکھنا ہے، وہ بازاروں کا مہینہ نہیں ہے، نیکیاں کمانے کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہم سب کو بھی ہماری عمروں میں برکت نصیب فرمائے، اور ہم سب کو بھی اللہ اپنے کرم سے رمضان نصیب فرمائے اور مقبول رمضان نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام کی زندگی اور محض اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے.